पीपी अखबार शजीर नाम मेमण मीडिया से ॻाल्हाए वायरे खारी पिया कि इमरान खान 5 साल अपने पूरे कर रहा है और जो मुल्क की तबाही के दौरान पे इमरान खान ले आया था वो मुल्क को और नुकसान पहुंचाने के लिए उसको मदद मिलती, लेकिन पीपुल्स पार्टी ने कहा नहीं, हम असेंबली में बैठेंगे, हम असेंबली में बैठकर इनके खिलाफ जदोजहद करेंगे और मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जैसी सबसे डेमोक्रेटिक हिकमत अमली के जरिए इमरान खान को उस इक्तदार की जो उसकी कुर्सी थी उससे फेंक कर नीचे फेंका गया, उसको कानूनी तौर पर निकाला गया। तो ये हिकमत अमली, डेमोक्रेटिक हिकमत अमली, पॉलिटिकल हिकमत अमली पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की थी। तो पीपुल्स पार्टी हमेशा जमहूरी सोच रखती है, अवाम की बात करती है, अवाम की सोच रखती है। अनफॉर्चुनेटली बाकी पॉलिटिकल पार्टी जिसको मैंने कहा जो कभी इलेक्शन से भागने का राय फरार ढूंढ रहे होते हैं और फिर जो बाकी चीजें कर रहे होते हैं। मुझे अभी एक और चीज पता चली कि पीएमएलएन की कुछ लीडरशिप जो है उन्होंने इलेक्शन कमीशन में लिस्ट भेजी है जी कि इन सारे अफसरान को हटाया जाए। अच्छा, हमें कोई भी एतराज नहीं है, जिसको हटाना है हटा दें। मैं ओपनली कहता हूं पीपुल्स पार्टी को कोई एतराज नहीं, जिस ऑफिसर को हटाना है हटा दें, जिस ऑफिसर को लगाना है लगा दें। उन्होंने कहा कि इन ऑफिसर से पीपुल्स पार्टी के साथ काम किया हुआ है या उनकी हमदर्दियां हैं। हमने कहा जिसको हटाना है हटा दें। लेकिन क्या इस वक्त वफाकी काबीना में जो आधी पीएमएलएन की क़यादत बैठी हुई है, क्या वो जस्टिफाइड है? हमारा तो कोई भी हमने ना काबीना के लिए नाम दिए, ना हमें काबीना के लिए बंदे चाहिए थे, लेकिन जो ये प्ली लेकर गए हैं पीएमएलएन सिंध वाले कि जी अफसरान को हटाया जाए, तो भले हटा दें। हमने कभी अफसरान के बेस पे इलेक्शन नहीं लड़ते, हम अवाम के बेस पे इलेक्शन लड़ते हैं। हम कभी ये नहीं कहते कि जी हमें फिक्स मैच हो तो फिर हमें इक़्तिदार मिले। हमने हमेशा जद्दोजहद की है पीपुल्स पार्टी ने, और पीपुल्स पार्टी ने की लीडरशिप ने जान के नजराने दिए। पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप कभी भी मुल्क से भगोड़ा होकर नहीं भागी है, जान के नजराने दिए, उन्होंने जद्दोजहद की है। उनकी जान को खतरा था, खतरे के बावजूद वो मुल्क में आए। माजी की तरह नहीं कि कुछ लोग जो चले गए तो कहा गया जी वो इसलिए मुल्क में नहीं आ सकते कि उनकी जान को खतरा है। ये सारे रिकॉर्ड बयान में पड़े हुए हैं। आप अगर सारे मीडिया के मेरे दोस्त वो आर्काइव में चले जाए तो माजी में कुछ लोग जो मुल्क से बाहर चले गए उनके लिए उनकी बाकी क़यादत कहती थी कि जी वो उनकी जान को खतरा है इसलिए मुल्क में नहीं आ रहे। ओ भाई, जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद ने पाकिस्तान आने का फैसला किया तो उनकी जान को खतरा था, उनको बताया गया कि आपकी जान को खतरा है। पूरी सीसी ने कहा कि जान को खतरा है। जब वो कराची लैंड की तो उनका इस्तकबाल बम धमाकों से किया गया, लेकिन शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब ने कहा मैं मुल्क छोड़ के नहीं जाऊंगी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब ने कहा मैं कभी डर के फरार होकर नहीं जाऊंगी। तो पीपुल्स पार्टी ने कभी ये सियासत नहीं की कि हर चीज उनको प्लेट में पेश की जाए फिर जो आके वो इंतखाबात की बात करें। अनफॉर्चुनेटली कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जो मैं समझता हूं कि ज़हनी तौर पर आज भी वो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो भी मैच्योर नहीं है, वो डेमोक्रेटिक नहीं है। उन्होंने ये वतीरा अपना बनाया हुआ है कि हर चीज में जो है वो कोई ना कोई इस तरह का शोशा छोड़ते हैं जिससे फिर हमें जवाब देने का फिर हम कोशिश करते हैं। क्योंकि हमारी लीडरशिप ने ये कहा कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ हमारी लड़ाई नहीं है ना। आपने सुना है चेयरमैन बिलाल भुट्टो साहब ने कहा कि मेरी किसी पॉलिटिकल पार्टी से लड़ाई नहीं है, मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी से झगड़ा नहीं है, मेरी लड़ाई गुर्बत से है, मेरी लड़ाई इस वक्त जो मुल्क के मुआशी हालात उसको ठीक करने के लिए लड़ाई है, मेरा मुकाबला किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है। तो मैं वही बात कह रहा हूं कि पीपुल्स पार्टी का किसी ना लड़ाई है ना झगड़ा है। पीपुल्स पार्टी सिर्फ कहती है, पीपुल्स पार्टी सिर्फ हमें इस मुल्क के जो मसाइल हैं उनको हल करना है, हमें मजीद पोलराइजेशन की तरफ नहीं जाना, मजीद लड़ाई की तरफ नहीं, सबको साथ बिठाना। लेकिन मैं आपको कहूं कि हमें वो मौका देते हैं कि हम उनको रिप्लाई करें, वो इस तरह की दरखास्तें देकर कि इसको हटाया जाए, हमने कहते सबको हटा दो भाई। इलेक्शन कमीशन आपको जो करना है वो कर ले, सबको हटा दें। एक और चीज, एक और पॉलिटिकल पार्टी में सुन रहा था जो कि और सुकड़ती जा रही है, वो पार्टी के मैं कुछ रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुना था, वो कह रहे थे जी के पीपुल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को खरीद लिया है। उन्होंने कहा कि जी पीपुल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को खरीद लिया है। अच्छा, मेरे हिसाब से ये इस तरह की सियासत पहले इमरान खान करता रहा, गलीज सियासत कि अपने मकासद के लिए मुल्क के इदारों को कंट्रोवर्शियल बनाना।
اس نے عمران خان نے ملک کے ہر ادارے کو اپنے نشانے پہ لیا، جو جو ادارہ اس کی ڈکٹیشن نہ لے، جو جو ادارہ نیوٹرل ہو، اس نے اس کو کہا کہ جی میں اس کو اپنے نشانے پہ لوں۔ اب وہی کام ہمارے جو ایم کیو ایم کے کچھ دوست انہوں نے کیا، انہوں نے کہا کہ جی پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو پیسے کھلائے ہیں، کچھ افسران کے نام بھی نے جو بھی کیا۔ تو میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کیا اگر پی ٹی آئی پہ ہم نے کہا کہ جی ان پہ مقدمہ داخل ہونا چاہیے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کی توہین کی ہے، تو کیا ان باقی پارٹیوں کو چھوڑ دیا جائے جو الیکشن کمیشن کی روزانہ توہین کر رہے ہیں یا ان پہ بے من غلط الزامات لگا رہے ہیں؟ یا تو اگر ان کے الزامات ٹھیک ہے جو کچھ ایم کیو ایم کے دوستوں نے لگا ہے، اگر ان کے الزامات ٹھیک ہے تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، بالکل۔ اگر کسی نے کسی کو اس طرح کی حرکت کی ہے سزا ملنی چاہیے، اور اگر غلط ہے صرف سیاسی مقاصد کے لیے، پولیٹیکل گینز کے لیے آپ پورے پاکستان میں اپنے ملک کے ان اداروں کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں، تو پھر ان پہ بھی توہین ہے، الیکشن کمیشن کی کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے جذبات خطابت میں پوائنٹ اسکورنگ کے لیے ٹی وی چینل میں ٹکرز کے لیے آپ کچھ پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ملائن کریں، ملک کے اداروں کو بھی ملائن کریں صرف مقاصد کے لیے۔ اور میں کہتا ہوں یہ روایت اب ختم ہونی چاہیے کہ جو پولیٹیکل پارٹی یا انڈیویجول شخص اس ملک کے اداروں کو ڈائریکٹر جامع پیپلز پارٹی اگوان شرجیل میمن خطاب کر رہے ہو، سندس چوڻ ہو ته 8 فیبروري تے عوام بلاول بھٹو کي وزير اعظم بڻائيندو۔ هن چيو آهي ته اسان اسيمبلين مان ويهي ان جو مقابلو ڪنداسين۔ سندس چوڻ هو ته اسان هميشه عوام جي ڳالهه ڪئي آهي، پي ٽي آئی جي دور ۾ ملڪي معيشت کي تباهه ڪيو ويو۔ الزام لڳايو ويو ته پیپلز پارٽي اليڪشن کميشن کي خريد ڪيو آهي، جيڪو سراسر الزام ئي هو۔ ڪجهه سياسي جماعتون چاهين ٿيون ته کين هر شيء پلیٹ میں رکھی ڏني وڃي، اهو ممڪن ناهي۔ پیپلز پارٽي جي لیڊرشپ ملڪ کان ٻاهر ناهي وئي ۽ هر صورت ۾ اليڪشن ۾ حصو وٺنداسين۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنے ہر پیغام میں، ہر جلسے میں غور سے سنیں ان کو، آپ وہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جی یہ ہمارے پاس پلان ہے جس سے ہم ملک کی غربت کو ٹھیک کریں گے۔ یہ ہماری لیڈرشپ کی یہ ہسٹری رہی ہے۔ آج میں وہ کہتا ہوں کہ کریڈٹ لینے کے لیے تو لوگ پہنچ جاتے ہیں یہاں پہ پرائے کاموں پہ بھی۔ ملک میں ایٹمی طاقت شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بنایا، میزائل ٹیکنالوجی شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے دی، سی پیک کا منصوبہ محترمہ سہیل زرداری صاحب نے دیا، ملک کے 18ویں ترمیم محترمہ سہیل زرداری صاحب نے دی، جس کو کچھ پولیٹیکل پارٹیز پھر اس کے خلاف بھی سازشوں میں شروع ہو گئی ہیں۔ اس طریقے سے BISP بینظیر انکم سپورٹ پروگرام محترمہ سہیل زرداری صاحب کا دیا ہوا ہے۔ تھرکول پاکستان کا سب سے بڑے میں بڑا منصوبہ جس سے پاکستان 200 سال تک بجلی ایکسپورٹ کر سکتا ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا ویژن تھا، جس کو پھر بعد میں PMLN کی لیڈرشپ نے اس کو اسکریپ کرنے کی کوشش کی، پھر محترم آصف زرداری صاحب نے اقتدار میں آ کے اس پروجیکٹ کو لیا۔ تو یہ تھے وہ آپ کی لیڈرشپ ہے جو اس ملک کو آگے لے کر جا سکتی ہے، جن کے پاس کوئی منصوبہ ہے، جس کے پاس کوئی سوچ ہے۔ صرف نعرے لگانے سے، کیمپینیں چلانے سے، لوگوں کو صرف جھوٹے سلوگنز دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ ابھی آپ اور میں جس حلقے میں بیٹھے ہیں یہ حیدرآباد رورل، حیدرآباد کا دیہی علاقہ، برساتیں آئیں، سیلاب آئی، جتنے میرے ساتھ حیدرآباد کے صحافی بیٹھے انہوں نے سب نے میرے ساتھ سفر کیا، وہ جگہیں دیکھی ہے کس طرح گھر ٹوٹے تھے۔ صرف اس حلقے میں آپ کو بتا رہا ہوں، حیدرآباد دیہی کے علاقے میں 14,000، شہر میں تو 20,000 گھر گرے تھے، 14,000 لوگوں کو گھر بنا کے دیے جا رہے ہیں، 14,000 لوگوں کو، 14,000 فیملی کو گھر بنا کے دیے جا رہے ہیں۔ اور ابھی آپ جان کے حیدرآباد کے میرے صحافی دوست ان کو میں لے جاؤں گا انشاءاللہ، حیدرآباد کے صحافی دوستوں کو میں لے کر جاؤں گا، آپ جا کے گھر دیکھیں ادھر کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن پہ کس طریقے سے لوگوں کو گھر بنا کے دے رہی ہے۔ مطلب آپ یہ دیکھیں 14,000 خاندانوں کی بات کر رہا ہوں، 14,000 لوگوں کی بات نہیں کر رہا، 14,000 خاندانوں کو۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ہوتی ہے عوامی حکومتیں۔ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا ہاؤسنگ پروجیکٹ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں شروع
کیا ہے دنیا کی تاریخ کا. اوپن چیلنج کہہ رہا ہوں, بنائے کوئی اور, بتائے کوئی اور. تو روٹی کپڑا اور مکان کا جو نعرہ شہید ذوالفقار بھٹو صاحب نے دیا, آج دن تک اس نعرے پہ عمل پیرا ہے پیپلز پارٹی. کہ سیلاب میں اگر لوگوں کے گھر گر گئے, سیلاب میں اگر لوگوں کے لیے ان کے لیے جینا محال ہو گیا تھا, ان کے پاس چھت نہیں تھی, سڑکوں پہ آپ لوگوں نے خود دیکھے تھے لوگ سڑکوں پہ کس طرح بیٹھے ہوئے تھے, لوگ چھپرے لگا کے, تھیلیاں لگا کر, پلاسٹک کی تھیلیوں پہ لوگ سڑکوں پہ سو رہے تھے. تو اس وقت پیپلز پارٹی نے کہا کہ نہیں, ہم ہاتھ آپ کا پکڑیں گے. سندھ حکومت نے پیپلز پارٹی سندھ حکومت نے کہا ہم آپ کا ہاتھ پکڑیں گے. پھر چاہے ان کو وہاں پہ راشن دینے ہو, چاہے ان کو ٹینٹ دینے ہو, چاہے ان کے لیے میڈیکل کی ہم نے جو کیمپس لگائے, جو چیزیں کی, اور آج ان کو گھر بنا کے ان کو شفٹ کر رہے ہیں اس گھر میں. جو کچے مکانات میں رہ رہے تھے اب ان کو پکا گھر دیا جا رہا ہے, اور ان پکے گھروں پہ بھی اب ان کو سولر لائٹ دی جا رہی ہے, ان کو سولر سسٹم کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو بجلی کے بل بھی مہنگے نہ بھرنے پڑے. تو یہ ہوتی ہے عوامی حکومت جن کے بعد عوامی پلان ہوتا ہے. مجھے بتائیں کون سی پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی جس کے بعد عوامی پلان ہے؟ ان کے پاس عوامی پلان ہے. کبھی مجھے اس کی ہسٹری دیکھ کر دیکھ لیں کہ ایک چیز انہوں نے عوام کے لیے کی ہوئی ہو. کیا پی ایم ایل این کے پاس جو عوامی پلان ہے, ایک مجھے بتایا جو عوام کے لیے انہوں نے دور اندیش کوئی پروگرام ہو جو کہ لانگ ٹرم پاکستان کے لوگوں کو فائدہ ہوا ہو؟ ایک بھی نہیں ہے. پی ٹی آئی جس نے اس ملک کو ہر حال میں کوشش کی کہ اس ملک کو نوز نہیں کرنا چاہیے, لیکن کوئی بھی انہوں نے اس ملک کو ایک فرعون بیٹھ گیا تھا, اس فرعون نے اس ملک کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی, جس کو اللہ نے بچایا. اور پھر انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کو دوبارہ اپنے اس پیروں پہ کھڑا کرے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی کا جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کے لیڈران کا خون اس ملک میں شامل ہے. اس ڈیموکریسی کے لیے, اس سسٹم کو بچانے میں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے اپنے جان کے نذرانے دیے ہیں. تو وہ پولیٹیکل پارٹی اس ملک کو بچائیں گی. وہ نہیں بچائیں گے جو صرف اس انتظار مجھے کب اقتدار ملنے کا ماحول ہے تو آ جائیں, اقتدار کا ماحول نہیں ہے تو نہ آئے. جب چیزیں سہولت میں ہوں گی تو پھر ہم آ جائیں سہولت لینے کے لیے, حاصل کرنے کے لیے. وہ لوگ کبھی ملک کو نہیں بچائیں گے. ملک کو وہ پولیٹیکل پارٹیز بچائیں گی جنہوں نے اس ملک کو آئین دیا ہو, جنہوں نے اس ملک کو کانسٹیٹیوشن دیے ہو, جو اس ملک کو آئین کے پیرامیٹرز میں لے کر چلانا چاہتے ہیں, جو اس ملک کو غیر آئینی طریقے سے نہیں چلانا چاہتے, جن کے ورکر